बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं अबूज़र मुअज़्ज़म और आप देख रहे हैं मेरा सोशल मीडिया चैनल। और आज चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से इलेक्शन कमीशन इस्लामाबाद के दफ्तर के बाहर और लाहौर में भी दफ्तर के बाहर एहतजाज किया जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि इलेक्शन कमीशन मुतनाज़ है, बाइस्ड है और इसके ख़िलाफ़ जो है वो रेफरेंस भी अब दायर हो चुका है। ये सारा मामला असल में ये है कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पहले तो आपको पता है कि वो चीफ इलेक्शन कमीशन जो है उसके ऊपर ही एतमाद नहीं किया हुआ और 2 असम्बली से भी उनके ख़िलाफ़ जो है वो करारदाद पेश हो चुकी है कि वो बाइस्ड हैं। लेकिन दूसरी तरफ अब ये मामला भी है कि जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ जो फ़ैसला आया है, जो कि कहा जा रहा है कि वो ख़िलाफ़ फ़ैसला आया है। अच्छा, इस फैसले में अभी भी बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है लोगों के लिए। लोगों को समझ में नहीं आ रहा कि आखिर ये जो 20 से ज़ायद प्रेस कॉन्फ्रेंस पीटीआई के ख़िलाफ़ पीडीएम ने की हैं और ये कहा जा रहा है कि पीटीआई को बैन कर देंगे, इमरान खान को नाअहल कर देंगे, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। आपको ये मालूम होना चाहिए कि आखिर ये कानून है क्या। पीडीएम की तरफ से 20 से ज़ायद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, बेसिकली वो फ्रस्ट्रेशन है, वो टेंशन है, वो डिप्रेशन है और इसके अलावा कुछ नहीं है। ख्वाहिशें बहुत हैं लेकिन हर ख्वाहिश पे दम निकले। मौलाना फजल रहमान 100 दफ़ा कह देंगे जी इमरान खान को नाअहल कर देंगे, ऐसा हो नहीं सकता। कानून आप पहले पढ़ लें, कानून को पहले देख लें। अपनी ख्वाहिशात आपकी अपनी जगह, इंसान की बड़ी ख्वाहिशात हो सकती हैं। मौलाना फजल रहमान के हवाले से बहुत से लोगों की ख्वाहिशात हैं कि उनके साथ जो है क्या होना चाहिए, लेकिन वो ज़रूरी तो नहीं वो हो जाए। तो इसी तरह जो पीडीएम की बाकी जमातें हैं वो भी बड़ा कुछ चाह रही हैं, लेकिन असल में कानून आइन से हटकर कुछ नहीं हो सकता। नंबर 1 आपको मैं बता दूं कि आर्टिकल 17 जो कि आपका आइन के अंदर आर्टिकल 17 है, वो क्या कहता है कि आप फॉरेन फंडिंग क्या है और फॉरेन फंडिंग क्यों नहीं आप ले सकते। आर्टिकल 17 कहता है जी कि फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन है कि हर सिटीज़न का ये राइट है कि एवरी सिटीज़न हैव द राइट to form association union subject to any reasonable restriction imposed by law in the interest of sovereignty of integrity of Pakistan, public order or morality। मतलब हर शख्स जो है वो पाकिस्तान का शहरी और वो पार्टी बना सकता है। सरकारी मुलाजिम नहीं होना चाहिए, लेकिन अगर वो सरकारी मुलाजिम नहीं है तो फिर वो किसी के साथ एसोसिएट हो जाए और फिर इसके अलावा वो कोई पार्टी बना ले तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जैसे फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन में है ना मसला कि इंटेग्रिटी ऑफ पाकिस्तान, पब्लिक ऑर्डर या फिर मोरालिटी के ख़िलाफ़ अगर कोई पार्टी आप बना रहे हैं तो फिर ऑब्वियसली वो मना है। फिर अगला आर्टिकल का जो पॉइंट 2 है वो ये है कि एवरी सिटीजन नॉट बीइंग इन द सर्विस ऑफ पाकिस्तान, जैसे मैंने आपको पहले बता दिया, शैल हैव द राइट टू फॉर्म और मेंबर ऑफ पॉलिटिकल पार्टी सब्जेक्ट टू एनी रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस इम्पोज्ड बाय लॉ इन द इंटरेस्ट ऑफ द सॉवरेनिटी और इंटेग्रिटी ऑफ पाकिस्तान एंड सच लॉ शैल प्रोवाइड that where the federal government declared that any political party has been formed or is operating in a manner prejudicial or to sovereignty or integrity of Pakistan or public order, the federal government shall within 15 days of such declaration refer the matter to the Supreme Court whose decision on such reference shall be final। यानी कि फेडरल गवर्नमेंट ने अगर कोई पार्टी बैरून ममालिक से यानी कि किसी एजेंसी से, किसी मुल्क से पैसे लेकर पाकिस्तान में काम कर रही है तो फिर उसके ख़िलाफ़ रेफरेंस दायर हो सकता है और फेडरल गवर्नमेंट ये काम कर सकती है और वो फिर सुप्रीम कोर्ट ने ये फाइनल करना होता है। अब ये आप बात समझ लें कि ये है बेसिकली फॉरेन फंडिंग। फिर इसमें ये लिखा हुआ है कि कोई भी पार्टी जो है वो सेक्टेरियन, एथनिक, रीजनल हेटेड और ये इस तरह के मामला नहीं करेगी। ऑब्वियसली वो सबको मालूम हो चुका होगा। फिर इसके अलावा ये भी कहा गया है कि कोई ऐसे फंड्स भी नहीं होने चाहिए ऑब्वियसली जो कि आपके किसी और मुल्क को सर्व करें। अच्छा, ये बात होगी जी आर्टिकल 17 की। तो इसके तहत तो जो फॉरेन फंडिंग है उसमें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से फैसला आ गया कि वो फॉरेन फंडिंग नहीं है, ममनुआ फंडिंग है। अब मैं आपको ममनुआ फंडिंग का बता देता हूँ कि ममनुआ फंडिंग क्या है। ये कानून है जी कि पाकिस्तान के पॉलिटिकल पार्टीज ऑर्डर 2002 और इलेक्शन एक्ट 2017 के सेक्शन 204 को अगर आप देखें तो इसमें फॉरेन फंडिंग या फिर ममनुआ फंडिंग जिसे कहते हैं उसका जिक्र है। और उसमें ये कहा गया है कि अगर कोई मुल्क, अगर कोई शराकतदारी चंदा बराह रास्त या बिला वास्ता इनडायरेक्टली और डायरेक्टली तौर पर किसी भी गैर मुल्की ज़रिए से हो, चाहे वो किसी बैरूनी मुल्क से हो, किसी मल्टीनेशनल पब्लिक प्राइवेट कंपनी, कोई प्रोफेशनल इदारा या इनफरादी तौर पर ममनुआ फंडिंग हो तो उसको आप कह सकते हैं। अच्छा, अब इसमें मामला ये है कि आप कि जो पाकिस्तानी बाहर रह रहे हैं, जो पाकिस्तानी यहाँ से चले गए हैं, अमेरिकन नेशनल हैं, उनके भी इस
اس جو فیصلے میں نام لکھے ہوئے ہیں، جو کہ بھونڈی طریقے سے یہ تیار کی گئی ہے سارا فیصلہ، اس لیے یہ سب پرابلم آ رہی ہے کہ یہ ٹھیک طریقے سے بنایا نہیں گیا. اس میں لکھا کوئی غیر ملکی ہونا چاہیے، ملٹی نیشنل کمپنی ہونی چاہیے، وہ ایسا کوئی نہیں ہے. پرائیویٹ کمپنیز ہیں، اور وہ پرائیویٹ کمپنیز اس لیے ہیں کیونکہ آپ کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ الیکشن ایکٹ 2017 کے تحت کوئی پرائیویٹ کمپنی نہیں ہو سکتی. لیکن یہ جو کیس ہے یہ 2012 کا ہے اور 2014 سے یہ شروع ہوا ہوا ٹرائل میں. تو 2012 میں تو یہ قانون ہی نہیں تھا کہ آپ کسی کمپنی سے پیسے نہیں لے سکتے. اچھا، کمپنی بھی کسی پاکستانی کی ہے، اور پھر امریکہ میں 9/11 کے بعد یہ قانون بن چکا ہوا ہے کہ آپ نے اگر کوئی پیسے کسی ملک سے باہر بھیجنے ہیں تو وہ کمپنی کے ذریعے بھیجنے ہیں، انفرادی طور پہ آپ نہیں بھیجنا. تو امریکہ کا قانون یہ تھا. تو پاکستان کو موسٹلی پیسے جو کمپنیز کے ہیں وہ امریکہ میں رہنے والے پاکستانیوں نے کمپنیاں بنا کر پاکستان کو پیسے بھیجے ہیں پی ٹی آئی کو فنڈ کرنے کے لیے. اب پی ٹی آئی کی فنڈنگ چینلائز ہے، طریقہ کار ایک سیٹ ہے. اس کا یہ جواب یہ جو ہے یہ سارا بنتا ہے آبویسلی جب آپ کو شو کاز نوٹس کا جواب دیا جائے گا. تو اس میں بتائیں گے جی 2017 میں آپ نے قانون بنایا، یہ لکھا ہوا ہے 2017 کے الیکشن ایکٹ کے تحت آپ نے کمپنی کا بھی منع کر دیا ہے. لیکن اگر 2012 کا کیس ہے تو پھر تو آپ اس کو منع نہیں کر سکتے. تو اس کے تحت یہ جواب جمع ہو جائے گا. انفرادی طور پہ پاکستانی جہاں پر بھی ہیں پی ٹی آئی کو پیسے بھیج رہے ہیں، بھیجتے رہیں گے، اور آئندہ بھی ایسا ہوتا رہے گا. کمپنیز بنانی ان کی مجبوری ہے، ہاں، لیکن ملٹی نیشنل کمپنی سے آپ اس لیے نہیں کر سکتے کیونکہ اگر وہ آپ نیسلے، کوکا کولا سے آپ پیسے لیں گے تو اوبیسلی ان کو آپ یہاں پر فائدے بھی دیں گے. تو وہ منع ہے، اور وہ پی ٹی آئی نے کبھی نہ لیے، نہ آئندہ ایسا کوئی پلان ہے، نہ ہو سکتا ہے. اس کے تحت وہ اوبیسلی اس کے ممنوع ہو جائے گا فنڈنگ میں. اب یہ جو اس کے علاوہ میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں، عمران خان کے حوالے سے بھی بات غلط بیانی کی جا رہی ہے، جی بیان حلفی بیان ہے. وہ بیان حلفی نہیں ہے، یہ سمجھنا چاہیے، کامن سینس ہے. وہ ایک سرٹیفکیٹ ہے جو کہ ان کے اکاؤنٹنٹ اور چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ اور فرم نے ان کو دیا. انہوں نے آگے سے یہ کہہ دیا جی ٹو دا بیسٹ آف مائی نالج یہ رپورٹ ملی ہے مجھے، یہ آپ کو میں ایز اے ہیڈ آف پارٹی آپ کو جمع کرا رہا ہوں. کہیں پر انہوں نے اپنے اثاثے، کہیں پر انہوں نے اپنے ایسیٹس، اپنی جائیداد کے بارے میں بیان حلفی نہیں دیا. آن اوتھ ہوتا ہے بیان حلفی، یہ ایک سرٹیفکیٹ ہے. تو یہ سرٹیفکیٹ جب جمع ہوا تھا تو اوبیسلی اگر اس میں کوئی پرابلم ہے، کوئی ایشو ہے تو وہ اس کا جواب وہ دے سکتی ہے کمپنی. چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ فرم بلا کے آپ پوچھ لیں ان سے، یہ سارے جواب جمع ہو جائیں گے. صرف شو کاز نوٹس اس کیس میں نکلا ہے، شو کاز نوٹس جمع ہو جائے گا، یعنی کہ اس کا جواب جمع ہو جائے گا تو پھر یہ معاملہ ختم ہو جائے گا. پاکستان تحریک انصاف کو اس سے کوئی نقصان نہیں ہوگا، بلکہ میں آپ کو بتا رہا ہوں اس کا آئندہ آنے والے دنوں میں فائدہ ہونے جا رہا ہے پی ٹی آئی کو. کیونکہ اس میں یہ پی ٹی آئی نہیں کلیئر ہو جائیں، باقی مولانا فضل الرحمان نے پھنس جانا ہے لیبیا سے جو وہ پیسے لیتے رہے ہیں، اور نواز شریف نے پھنس جانا ہے جو ان کے خلاف کیس ہے کہ وہ انہوں نے اسامہ بن لادن سے پیسے لیے. سارا معاملہ مزید ان کو پھنسا دے گا اور پارٹیز جو ہیں مزید پھنسیں گی. عمران خان اس میں سے اور پی ٹی آئی اس میں سے مزید سرخرو ہو کے نکلے گی. آئندہ آنے والے دنوں میں آپ کو یہ معلوم بھی ہو جائے گا. اور یہ الیکشن کمیشن کے خلاف جو اس وقت پاکستان تحریک انصاف گئی ہے یہ بھی اسی لیے ہے کیونکہ وہ بائسڈ ہیں، انہوں نے اس میں تھوڑی بہت چینجز کر کے کوشش کی کہ پاکستان تحریک انصاف کو نقصان پہنچایا جائے، اور وہ عام پاکستانیوں کے اکاؤنٹس بھی اس میں ڈال دیے جنہوں نے $50-100 بھی پاکستان تحریک انصاف کو بھیجا ہے اور وہ باہر رہتے ہیں اور وہ ڈیول نیشنل ہیں، یا پھر وہ پاکستان سے اب نہیں ان کا تعلق ہے، وہ باہر رہتے ہیں، وہ پاکستانی تھے. لیکن تو یہ سارا کچھ جو بھونڈی سازش کی گئی ہے پی ٹی آئی کے خلاف وہ جلد اس کو نظر بھی آ رہا ہے، ختم بھی ہو جائے گی، یہ معاملہ ختم بھی ہو جائے گا. لیکن ایک چیز اس میں واضح ہو گئی ہے کہ الیکشن کمیشن بائسڈ ہے، اس کے خلاف جو ہے وہ ایکشن لینا چاہیے اور ان کا جو ہیڈ ہیں ان کو بھی فوری طور پر ہٹانا چاہیے یا پھر وہ مستعفی ہو جائیں، کیونکہ اس کے بغیر یہ معاملہ اب ختم ہوتا ہوا نہیں دکھائی دے رہا ہے. پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اب اس پر فرم ہے کہ ان کو الیکشن کمیشنر کو فوری طور پر ہٹانا چاہیے کیونکہ ان کے ڈیسیجن میں بائسنس ہے اور انہوں نے ٹرو پکچر نہیں دی، اور سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے آرڈرز کے مطابق تمام پارٹیز کے اکٹھے فیصلے آنے تھے وہ بھی نہیں ہوئے، تو ان کے خلاف بھی اب مزید کارروائی بھی ہو سکتی ہے. اب تک اتنا، پھر ملیں گے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ.